زبان بند تھی ہوئی، زبان کھلے نہ تھی، الکمانی سال، الکمانی گھر والی، اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھی، سردار کائنات علیہ السلام السلام کہتے تھی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے مرس الکما بیمار رہے، بے ہوشی جا دورا زبان بند تھی ہوئی ہے، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تواہلو الکما تھے مدم کہو، الکما تھے کا سے تلاوت کہو، لقد قال اللہ سبحانہ وتعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید وآخرین منہم لما یلحقو بہم وہو العزیز الحکیم. تمام قسم جو تعریف ہو ودائی نہیں کبریائی اللہ حکم الحاکمین جی ذات دے رہے جے کو اللہ تعالی یہ پوری کائنات جو اکیلو سچو معبود اکیلو مشکل کشا اکیلو حاجت روا اکیلو دستگیر ہے درود السلام جن امام الانبیاء اکرم الانبیاء وسر الانبیاء اشرف الانبیاء امام الموحدین امام اعظم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن جی ذات اقدس تے صحیح مسلم کتاب الفضائل میں ایک مشہور معروف حدیث موجود ہے، امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جو دور خلافت ہے، ماں پرے پرے کا پانجا دینی مسائل، پانجا معاشی مسائل، پانجوں پریشانیوں حل کرن کے حوالے سے شکایات وغیرہ کھڑی ایندا ہویا امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جدے میں یمن کا کو بھی قافلو ایندو ہویو پانجا دینی مسائل پانجا معاشی مسائل پوچھن دے رہے امیر عمر رضی اللہ تعالی عنہ وٹ یمن کا اچن والے قافلے کا سید عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ایک سوال کرنا ہویا، او یمن کا اچن والو افیقم اویس بن عامر چا تواتے ہن قافلے میں اویس بن عامر موجود آہے یا نہ؟ جدے بھی یمن کا کو قافلو ایندو ہوئے ہو سیدہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ انہوں کو یہ سوال کرنا ہوا،
हत्ता के वो वक्त अची रहो यमन का एक काफिलो मदीने पोतो आए अमीर उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उन्हें का एक सवाल कयो अफीकुम उवैस बिन आमिर छा तवा में अवैस बिन आमिर आए या न काफिले वारन जवाब दिनो जी हाँ असांजे हिन काफिले में अवैस बिन आमिर मौजूद है अमीर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन माण्हू खे घुराए करे चंद सवालात कया पहिरियों सवाल इहो त छा तूं उहो ई शख़्स आहीं जंहिंजो नालो अवैस आहे ऐं तुंहिंजे पीउ जो नालो आमिर आहे जवाब ॾिनो जी हा मुंहिंजो ई नालो अवैस आहे ऐं मुंहिंजे पीउ जो नालो आमिर आहे भला इहो ॿुधाए छा तुंहिंजो तालुक मुराद ख़ानदान सां आहे अवैस बिन आमिर जवाब ॾिनो जी हा मुंहिंजो तालुक मुराद ख़ानदान सां आहे अमीर उमर वरी सुवाल कयो भला तुंहिंजो तालुक मुराद ख़ानदान जो हिकु कबीलो जी शाख कर्न आहे छा तुंहिंजो तालुक कर्न सां आहे चवण लॻो जी हा मुंहिंजो तालुक कर्न सां आहे अमीर उमर वरी हिकु सुवाल कयो भला इहो ॿुधाए तोखे पंहिंजी ज़िंदगी में बरस ऐं कोड़ जी बीमारी लॻी हुई जी हा मुंहिंजी ज़िंदगी में मूंखे बरस ऐं कोड़ जी बीमारी लॻी हुई भला इहो त ॿुधाए हिन वक़्तु तुंहिंजे जिस्म में उन बरस ऐं कोड़ जी बीमारी जा हिकु दिरहम जे बराबरि असरात मौजूदु आहिनि जवाब ॾे जी हा हिन वक़्तु मुंहिंजे जिस्म ते उन बरस जी बीमारी जा असरात हिकु दिरहम जे बराबरि मौजूदु आहिनि अमीर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इहे सवालात करे उन खां पोइ फरमाए थो त इन्ही समेत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अवैस ही जेके तोखां सवालात कया हिकिड़े असीं अल्लाह जे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सां वेठा हुयासीं अल्लाह जे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असांखे इहो फरमायो हुयो ओ सहाबा ओ उम्मतियो ओ मुंहिंजा साथियो अन करीब मुंहिंजे वञण खां कोई यमन खां हिकु काफ़िलो ईंदो यमन खां हिकु काफ़िलो ईंदो उन काफ़िले में हिकु शख़्स हूंदो जंहिंजो नालो अवैस हूंदो जंहिंजे पीउ जो नालो आमिर हूंदो मुराद ख़ानदान सां तालुक रखंदड़ हूंदो मुराद ख़ानदान जो कबीलो साख कर्न आहे उन सां उनजो तालुक हूंदो ज़िंदगी में उनखे बरस ऐं कोड़ जी बीमारी लॻल हूंदी लेकिन सहाबा जॾहिं तव्हां वटि ईंदो उन वक़्तु उनजे जिस्म ते हिकु दिरहम जे बराबरि उन बीमारी जा असरात मौजूद हूंदा अल्लाह जे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इहे सभु ख़बरूं ॿुधाए करे पाण फरमायो त उहो माण्हू एतिरो त दीनदार हूंदो लव अक्सम अलल्लाह इला बरो अगरि उहो ज़ुबान मां कुझु अल्फाज़ कढंदो अल्लाह रब्बुल आलमीन उनजी ज़ुबान मां निकतल अल्फाज़नि जी लाज रखंदो ए उमर जॾहिं उहो अचे तोसां मुलाक़ात करे उमर उन खां तूं पंहिंजे लाइ दुआ घुरा कई अमीर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इहे ॻाल्हियूं करे उन अवैस कर्नी खां
پانے لائے دعا کو آئیں تھا اویس کرمی امیر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی لائے دعا کوئی دعا کرنے کا پوئے امیر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائیو بلا یوں بدائے من این تریدو ہاں تو کتے ران پسند کدے چلو نگو تاؤں کوفے میں نمچایا تو آپ کوفے میں ران پسند کیا تو امیر عمر فرمائیو اگر تم مکے اجازت نے آپ کوفے نے گورنر کے حکم نیا تن جو خیال کرے تن جی بارت کیا اویس کرنی یو جواب پر نا ہارے آو ایک عام مانو تھی کرے پانچی زندگی گزارن چاہیا تو عزیز دوستو بھائیو ایک حدیث آئے سے مسلم کتاب الفضائل دی ان حدیث سے اگر اسی تھوڑو بے کرے غور کریں ان حدیث کے اگر اسی سمجھن کی کوشش کریں ان حدیث میں کافی ساروں گانوں اسان منحج اسان عقیدے اسان فکری گال حدیث میں موجود آہن اسان اصلاح جو گانوں ان حدیث میں موجود آہن ان حدیث میں بنیادی طور تے تے گانوں او توان سامو پیش رکھدم ان حدیث میں دیکھا پہلی گات معلوم تھی مسلمان ذرا غور کے جائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اویس کرنی سا اللہ کے رسول کی ملاقات کون ہوئی اویس کرنی فیس ٹو فیس اللہ کے رسول سا وی کرے حال وار کون کرو ہو اویس کرنی نالو اویس آئے پیر نالو عامر آئے خاندان مراد آئے قبیلہ کرنا ہے بیماری لگن ہوتی جرائی تو بیماری کے اثرات ایک درم کے برابر موجود ہوتا یہ سب گاڑیوں اویس کرنی اللہ کے رسول کے نہ بتائی ہوئے ہو لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پانے صحابہ کرام کے یہ سب گاڑیوں بدھائیں پیا چھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جے کی گانو بدھائیں پیا یہ ان کے لائے تھا پان غیب نہ جانیدہ ہویا بلکہ وما ینتقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوہا نبی علیہ السلام کی ہستی ہن امت میں وہ عظیم ہستی آئے جلے میں پانا گرائیدہ ہویا وحی کے ذریعے گرائیدہ ہویا اللہ تعالیٰ وحی کرے پانے پیغمبر کے بنایو یمن کے اندر ایک مانو رہے تھو جو نالو ویسا ہے پیر جو نالو آمین رہا ہے مراد خاندان سا ہے بیماری بس لگے لطف مدینے آچر چاہے تو تواصل ملاقات کر چاہے تو لیکن اللہ کے رسول انہوں نے پوری والدہ ہے پوری عمر کے کرے اللہ کے رسول تواصل ملاقات نہ تو کر سکے یہ سب گانوں اللہ رب العالمین وحی کرے پانے پیغمبر کے بتائیوں نبی علیہ السلام پانے صحابہ کرام کے بتائیوں مجھے عزیز دوست بھائیو انہیں یہ کرے جماعت الحدیث جو پیار بھرے پیغام یہ آئے اچھو نہ ہستی نہ جگا ہستی جنے میں گرائے تھی وحی کے ذریعے گرائے تھی جنی ہر گار اللہ جی وحی آئے جنی گار میں شک و شبانو کو شک و شبانو انسان سوچے ہی نہ تو سکے جنی ہر گار صحیح آئے غلطی جو امکان کرے اللہ نے رسول کا کوئے صحابہ کرام تھا غلطی تھی سکے تھی ارمین کرام تھا تابعین اعظام تھا محدثین کرام تھا غلطی تھی سکے تھی غلطی تھا پاک زبان میری صداقت اگر کہ جیا ہے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے پانا جرے میں گرائیتا ہویا وہی سا گرائیتا ہویا صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے صحابہ اکرام فرمائن تھا جنگ بدر تھا ہکر پیریا
سردار کائنات علیہ السلام اساں کے میدان بدر گھمایو میدان بدر وچ ہی ہویا اللہ دے رسول فرمایو یہ میدان بدر ہے جتھے جنگ لگے گی اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا عمر فرمائیں تھا پال پانی آدر سا اشاروں کرے فرمائیو حاضی ہی مسرع فلان سبان ہی جگہ ہن جگہ تے سبان فلان کافر مہر ہو دو ہن جگہ تے سبان فلان کافر مہر ہو دو ہن جگہ تے سبان فلان کافر مہر ہو دو سیدنا عمر فرمائیں تھا جنگ بدر ختم تھے تھی فَوَلَّذِي بَعْسَهُ بِالْحَقِّ مَا أَخْطَى الْحُدُودَ الَّذِي حَدَّ رَسُولُ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم امیر عمر فرمائن تھا مجھے قسم ہے ان ذات جو جے ذات اللہ کے رسول کے حق سا موکلو جے جگہ تے اللہ کے رسول آمر سا اشارہ کرے جے کافر جو نارا ورتو اسی انہی جگہ تے انہی کاپ رکھے اسی مول جو سی اندازو کیو آئے کو دنیا میں لوگ کو امام آئے دنیا میں لوگ کو بزرگ آئے دنیا میں لوگ کو ولی جے جی زبان میں اللہ رب العالمین ایتری صداقت ہو جے ایتری صداقت رکھی ہو جے ہاں ہاں ہکری ہستی آئے وہ اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی پاک جنے میں کا رہتا ہویا وہی کے ذریعے کا رہتا ہویا صحیح مسلم جنگ حدیث آئے سیدنا ابو ذر غفاری فرمائن تھا نبی کائنات علیہ السلام والسلام فرمائیو او ابو ذر وقت کے یاد کدا تمام مصر کے فتح کدو تمام مصر کے فتح کدو ابو ذر تو تے موجود ہو دے ابو ذر تو تے موجود ہو دے اس توسو میں علیہ خیرن ابو ذر نے مصر والوں سا اتے دے رہن والوں سا تا خیر بھلائی والوں معاملوں کجو ابو ذر نے وقت کے یاد کدے تو مصر کے اندر موجود ہو دے فَإِذَا رَعَيْتُهُمْ رَجُلَيْنِ يَقْتَتُ لَعْنِ ابو ذر تو تے موجود ہو دے بس سگا بھائر پان میں بلندا بس سگا بھائر پان میں بلندا فی موسی نبنتن ایک سر کی جگہ دے تے بلاب ہو دو ان سر کی جگہ دی جتنی زمین تے بس سگا بھائر پان میں بلندا ابو ذر جلے تو یا سے مصر کے اندر کسے فخرج منہا تو کو مصر ماں نکتو حلو بن جائیں ابو ذر فرمائے تو اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جڑے یا گال کئی مجھے عقل میں یا گال کو نائی یہ کیے تھی سکے تو مصر پتا تھے خبر رہا ہوں زندہ ہونا نہ ہونا ولی اتے اللہ کے رسول میرے بھائرین کے بارے میں سرد اتری جگہ کے بارے میں یہ جگہ خبر بدھائی ابو ذر فرمائے مجھے عقل سب سے تسلیم کو نہ کہو لیکن اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے دنیا میں فوت تھی ہویا ابو بکر فوت تھی ہویو جلے امیر عمر جو دورتی تھو مصر پتا تھی تھی آؤ مصر میں آیا ابو ذر غفار فرمائے تو آؤ پہلی انہا اکی نسانے تھو من بھائن تھے ہکر جو نالو ربیہ ہو بے جو نالو عبد الرحمن ہو ابن سلحبیر سلحبیر جا بے پٹ ہویا ایک سردی جگہ دیتری پلان تے انہا بین بھائرن میں پان میں جھگڑ تھی ہوئے ابو ذر فرمائے تو انہا وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث مو کے یاد آئی اندازو کہو یہ آئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان میں اللہ تعالیٰ کے لیے صداقت رکھی آئے ولو دنیا میں ایڑو کو امام نے کھارا تو صحیح ایڑو کو بزرگ ایڑو کو ولی نے کھارا تو صحیح جے بھی زبان میں اتنی صداقت ہوں گے جے کو چلے میں کہلائے وہی جتنی ہی کمائے آہی کی ہستی آہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی پاہ جلے میں کمائے گا ہویا وہی کے ذریعے کمائے گا ہویا اللہ اکبر اج وہی کے ذریعے صحابہ اکرام کے یمن کا کافر ہی دو انہوں نے دیکھو مانو ہو دو انہوں نے نالو انہوں نے پی جو نالو
خاندان جو نالو پوری کیفیت اللہ دے رسول بدھائی ان حدیث ما اساں کے پیرو نقطو یو معلوم دے تو تین کائنات میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی وہ عظیم ہستی ہے جکا دلے میں کرائی تا ہویا پین جو زندگی کرائی تا ہویا ان حدیث ما اساں کے بیو جو کو نقطو معلوم دے تو او یو آیت حویث کرنی رحمہ اللہ اللہ رب العالمین اویس کرنی کے کیڑو مقام ملو اویس کرنی کے اللہ تعالیٰ کیڑی رفع ملی کیڑو احسان ملو جو اللہ نے رسول فرمایو لو اقسم علی اللہ لا قبرو اگر اویس کرنی زبان ماں کے الفاظ کرے قسم کھڑی کر گال کرے اللہ تعالیٰ اویس کرنی کی گال کی لاج رکھدو ایک حدیث میں اللہ نے رسول فرمایو ان خیر التابعین اللہ نے رسول فرمایا مجھے صحابہ کا کوئی افضل ترین اگر کوئی شخص اگر کوئی تابعی آئے وہ اویس کرنی آئے اللہ اکبر اویس کرنی کے کیڑا مقام عزت ملی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امیر عمر کے فرمان پر عمر کہہ رہا ہے عمر صحابی آہے اویس کرنی کہہ رہا ہے تابعی آہے ایک تابعی این صحابی میں زمین آسمان جو فرق آہے اللہ اکبر ایک صحابی کے وہ صحابی کے لو جن جو نالو عمر آہے جن کے اللہ کے رسول جنت کی خوشخبری بدھائی وہ امیر عمر جن جو محل اللہ کے رسول جنت میں نسی آئے وہ امیر عمر جنہیں مسلمان تھے تو فرشتوں وہی کریے تھے تو اللہ نے رسول کے یا خوشخبری بدائے تو اس تب سوا آل سمائی لی اسلام عمر اے اللہ کے رسول عمر بھی اسلام سا جتے زمین ورا خوش آئے اللہ کے رسول اتے عمر بھی اسلام سا آسمان والا خوش آئے اللہ اکبر وہ امیر عمر صحابی رسول اللہ کے رسول ان امیر عمر کے فرمان پیا عمر تیرے اویس کرنی اچھے اویس کرنی کون تو پانجی لائے دعا بلا جائے اندازو کہو اللہ رب العالمین کیڑو بڑو احساس لینو کیڑو بڑو شرف لینو کیڑو بڑو مقام لینو اللہ رب العالمین اویس کرنی کے ان کا کوئی تھوڑا سوچ بھی یہ گالا ہے تو اویس کرنی کے یہ ایڈو مقام ملو چھو یا ایڈی عزت کے سمجھے کے ملی کیڑو عمل ہو اویس کرنی جو جیتے کے اللہ رب العالمین اویس کرنی کے ایڈو مقام ملو ایڈو شرف ملو ایڈی رفع ملی ایڈی عزت ملی مسلمان ذرا غور کرے اویس کرنی کے اگر یہ مقام ملے ہوتا صرف ایک عمل دے کرے وہ عمل یہ ہے اویس کرنی اللہ کے رسول کے دور میں زندہ ہوئے ہو اگر چاہے ہا اللہ کے رسول سا ملی سگے ہوئے اگر چاہے ہا اویس کرنی یارے پیغمبر سا ملی کرے پانے چہرے تھے پانے جسم دے وجود تھے جہنم کی بہا حرام کری سگے ہوئے صحابی تھی سگے ہوئے لیکن اویس کرنی صرف ایک وجہ دے کرے گھر میں پوری والدہ ہوئی پوری اما دے کرے پوری چیچا دے کرے اویس کرنی اللہ کے رسول سا ملی نہ سکیو حالانکہ اللہ کے رسول سا ملن کے لائے ورا ورا مارو ورا ورا مارو جن کوشش کی اللہ کے رسول سا ملو صحابی تھی بنو صحابی جو احساس ملی بنے صحابی جو تمغو ملی بنے اللہ اکبر فوائد بن غفلہ کے حوالے سا تذکرہ الحفاظ میں امام زہبی واقعہ ذکر کیا ہوا ہے فوائد بن غفلہ پانے گھر کا متوا ہے دور دراز جو سفر رہے پیدل سفر کرے کافی مہینے جو سفر کرے اج مدینے میں پہنچا ہے دل میں تڑپی ہے اسلام سمجھی ورتو عقیدہ سمجھی ورتو اللہ کے رسول سا ملا صحابی تھی ونا
جہنم جي بحرام تي وني صحابي جو احساس ملي وني لیکن جي مديني ۾ پهتو اتي ته سامو صحابه کرام جي جماعت اچي رهي آهي ان سان مليو چئي ته مون کي اللہ جي رسول سان مليو آهي صحابه کرام چون لگا او شخص اسی ہارے ہارے اللہ کے رسول تھے حجرہ عائشہ میں دفن کرے اچوں پیا اللہ اکبر ان مانو کی کوشش ہوئی صحابی تھی ونا پیغمبر صاحب ملی ونا اوے اس کر دی تا اللہ کے رسول کے دور میں زندہ ہوئے صحابی تھی سکے پے اے تمو حاصل کرے سکے پے لیکن ماسمانی والدہ کی خدمت دیکھ رہے محض پانی والدہ دی خدمت دے کرے اویس کبھی نہ چی سکیو والدہ دی خدمت دے کرے اللہ تعالی مقام چھارنو اللہ تعالی عزت چھارنی اللہ تعالی شرف چھارنو اللہ دے رسول دی امت میں صحابہ کھا کوئے افضل ترین جوت اویس کرنی آئے یہ اللہ تعالی مقام ملو اللہ تعالی مقام چھارنو لو اکسر مارن نہ ہے لا پر رہو اویس کرنی جریم زبان میں کچھ الفاظ کرے اللہ تعالیٰ الفاظ پورا کرے اللہ تعالیٰ مقام چھائنو اویس کرنی تھے اللہ کے رسول امیر عمر کے فرمان پیا عمر اویس کرنی کو پانچ لائے دعا بٹ جائیں یہ اللہ تعالیٰ مقام ملو اویس کرنی کے پانچ والدہ دی خدمت دے کرے اجا سانجے معاشرے میں جتے بھی کھول سائیں برائیوں جتے بھی کھول سارا گناہ موجود آئے اتے اجا سانجے نے معاشرے میں والدین جو ادب و احترام سا والدین جا سی نافرمان تھی جو کہے ہو اللہ اکبر اجا سامت دوستن جی مہرہ وقت آئے کاروبارا وقت آئے ہوتلن جی مہرہ وقت آئے باقی جمعی معاملات جی لائے اسامت وقت آئے اگر وقت نہ ہے تو والدین سا ویہد لا وقت کونے اج پانے دوستن سا ملتا سی وڑو ادب احترام سا وڑی میٹھی زبان سا وڑی سوہنے اخلاق سا لیکن افسوس ہے جڑے گھر میں ایندا سی پوری والدہ والدین سا جڑے ملتا سی اسان جو رویو چینج تھی ونے تو مجا عزیز ہو تو بھائیو اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو رزق نہ ہو فی رزق الوالدین و سخط اللہ ہے فی سخط الوالدین اگر چاہو تھا تو جو مالک تو کراسی تھے اگر چاہو تھا تو جو خالق تو کراسی تھے اگر چاہو تھا اللہ تو کراسی تھے دنیا میں پانچ والدین کی راسی کہو پانچ والدین کی خدمت کہو اگر ہی راسی آہن اگر ہی خوش آہن تو اللہ رب العالمین پہ تو کراسی آہے اے اگر والدین کی ناراض گئو پانی ابے کی ناراض گئو پانی دیدن کی ناراض گئو پانی اما کی ناراض گئو وہی عبادتوں ہی نمازوں ہی روزہ اجو رمضان اچے پیو رمضان کا روزہ کوئی صدقہ خیرات کام قبل اللہ وچ قبول کوئی اگر والدین ناراض آئیں تھا اللہ بھی ناراض آئے اللہ بھی ناراض آئے اج اسی نماز لکھے ولو آسان معمولی سمجھو تھا والدین سا گار کن نکل ہے والدین سا بدتمیزی کن اسی نکی گناہی کو تھا سمجھو مجھا عزیز و سبھائیلو اللہ اکبر امام زہبی رحمہ اللہ پانی مشہور کتاب کتاب القبائل میں ایک صحابی جو واقع ذکر کے ہوا ہے جن صحابی میں لالو القبہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے ولو دین دا ولو متقی ولو پرہیزگار ولو عبادت گزار صحابی زندگی جا آخری لمحہ زندگی جا آخری لہارا الکبا بستر مرض دے پیو آئے بے ہوشی جا دورا بے ہوشی جا دورا زبان بند تھی ہوئی زبان کھلے نہ تھی الکمانی سال الکمانی گھرواری اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھی سردار کائنات علیہ السلام السلام کہتے تھی اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے مرس الکما بیمار رہے بے ہوشی جا دورا زبان بند تھی ہوئی ہے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تواہلو الکما تھے
کو دم کہو، الکمانی کا سے تلاوت کہو، الکمانی زبان بند تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پانے بن صحابین سیدنا بلال سیدنا صہیب تھے رضی اللہ تعالی عنہما کے موکلن تھا، ونو الکمانی متھا لا الہ الا اللہ دا الفاظ زور سانچو تیر سگے تو الکمانی زبان تھے یہ الفاظ جاری تھی ونن الکمانی زبان کھلی ونی یہ صحابی ونن تھا متو ونی الفاظ چون تھا، لیکن الکمانی زبان بند ہے، الکمانی زبان کھلی نہیں تھی۔ صحابی واپس آیا اللہ کے رسول وقت اللہ کے رسول وقت آیا اللہ کے رسول الکمانی زبان انا بند ہے، اللہ اکبر۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پان اٹھن تھا دا صحابہ کرام اٹھن تھا ان الکمانی گھر ونن تھا ونی کیفیت دسی کرے سردار کائنات علیہ الصلوۃ والسلام فرمایو بڑا مکی یہ بتایو الکمان دے والدین ماں کو زندہ ہے، الکمان دے پیر زندہ ہے، چار کمان دی اماں زندہ ہے۔ بتایو اے اللہ دے رسول الکمان دے پیر فوت تھی ویو ہے، البتا الکمان دی اماں زندہ ہے۔ اللہ دے رسول فرمایو ونو الکمان دی اماں کے وٹھی اچو، صحابہ ونن تھا الکمان دی پوری ماں جے کا حریف تھی سکے صحابہ سہارا نہیں کرے الکمان جی اما کے اللہ نے رسول وقت عالم تھا جنہیں اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامو الکمان جی اما کے تھی اللہ نے رسول ان کو جن سوالات کیا اور الکمان جی اما ذرا ہی ہو تو بتائے الکمان کے بارے میں تجھے تبصرہ چاہے الکمان جی اما چوی تھی اے اللہ نے رسول الکما ولو دین دار ہے، الکما ولو متقی ولو پرہیزگار ولو روزہ رکھا مارو ولو عبادتوں کرا مارو ولو تلاوتوں کرا مارو ولو صدق خیرات کرا مارو، لیکن اللہ کے رسول ایک گانا ہے آو الکما کو ناراض آئے گا، آو الکما کو ناراض آئے گا، الکما پانی سال جو خیال کردو ہو، پانی سال جو خیال کردو ہو، سچی سے کرائی دو ہو، اللہ دے رسول الکما مجھے خدمت کون کندو ہو، الکما مجھے خیال کون کیو، اللہ اکبر۔ ان موقع تے اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جڑے یہ کنڈیشن تھی پار صحابہ کرام کے حکم فرمائیں تھا وجو باج انتظام کیو وجو کاٹو جمع کیو، اجو الکما کے باج میں صاحب ہوا ہے جے ماں الکما کے گھمر سکھایو انہ کے گھمر کو نہیں دو ہو گھمر سکھایو چیچ ماں وٹھی الکما کے الکما جی اما الکما کے کچھ کھائے کو نہیں دو ہو کھائے سکھایو الکما کے الکما جی اما، اللہ اکبر۔ صفائی کل کو نہیں دی ہوئی صفائی جو طریقہ سکھانا والی یہ ہستی ماں ہوا ہے، اجو الکما پانی ماں کے ناراض کے ہوا ہے ویو پانی انتظام کے ہو الکما کے بائے دینی آئے، اللہ اکبر۔ ماں ہو دیا ہے اما اما ہو دیا ہے جیجر جیجر ہو دیا ہے، جب اللہ کے رسول صحابہ اکرام کے یہ آدھا دنوں الکما جی اما چھاتے جے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلا یہ کیا تھی سکے تو ٹھیک آئے مجھے بچوں مجرم آئے مجھے بچہ مجھے نافرمان ہے، لیکن اللہ کے رسول بلائیو بدھائے چھاؤں الکما جی اما کون ہے، اللہ کے رسول مجھے سامو تو آلی اما کے کیے سارے چکو تھا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو آئیے نہ کہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دراصل الکما جی اما کے کچھ سمجھائے چاہے پہ اللہ کے رسول فرمائیو او الکما جی اما اگر تو الکما کے معاف نہ کرو یہ تو دنیا کی با ہے آخر کی با ان کا وتیق خطرناک ہے، الکما جی اما چلے تھی اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو گواہ رہو الکما جی اما الکما کے معاف کرو، ماں دا الفاظ چوڑا ہویا
الکما رضی اللہ تعالی عنہ جی زبان کھلے تھے کلمہ پڑھن تھا الکما فوتی ونی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنازہ پڑھایو جنازے پڑھانے کا ہوئے اللہ کے رسول تمام صحابہ تمام امت کے ایک پیغام ملو او مجھا امتیو جے تھا انہ جا والدین ناراض آئے ماں ناراض آئے تیو ناراض آئے نہ انہ جی فرضی عبادت قبول آئے نہ انہ جی نفلی عبادت قبول آئے نہ انہ جا صدقات قبول آئے کو عمل اللہ وٹ ان ماں جو قبول کونے بلکہ اللہ کے رسول فرمایو انہ تے اللہ جی بلانتا ہے مجھے بلانتا ہے جمی امت جی جمی انسان بھی لانتا ہے جن کو ان جا والدین ناراض آئے اگر چاہیا تھا اللہ ور توانی عزت مقام عزت توان کے ملے جی علیس کرمی کے ماں جی خدمت دے کرے اللہ تعالی مقام عزت ملو پانے والدین جی خدمت گئو ولی افسوس جی گال آئے ہی دنیا آئے دنیا میں پریشانیوں غم نکا ہر انسان تے داہل لیکن اجا سانے معاشرے میں جڑے بھی کو دکھ کا پریشانی کا غم ہندو آئے اسی ایک بجے جائے ہوں کرے فلان درگاہ دے کرے فلان پی رہنے کرے فلان جو تھا کو فلان جو تعویز مجازی جو سبھائے لو اگر چاہو تھا توانو مشکلات کری ہوئے اگر چاہو تھا توانو پریشان کرتن اگر چاہو تھا توانو دعاوں قبول تھن ونو پانے گھرن میں پانے ماں پی دکھاؤں دعاوں بٹھو اللہ کے رسول نے فرمایا ماں پیر کی دعا اولاد یہ راغت تھی دی گونڈے اللہ اکبر ان حدیث ما اسا کے تیوں ہی انت جس پر کیوں ملو پاجے والدین جو ادب احترام کرو اگر چاہو تھا دنیا میں عزت ملے آخرت میں مقام ملے دنیا میں حیثیت تھے آخرت میں اللہ کے سامو اسے سرخرو ہوئیں عزت والا تھی ونجو ان دلائے دنیا دے اندر پانے والدین جو ادب احترام کرو حقیقت یہ ہے اگر ہی والدین قدر ان والدین جو والد جو قدر والد کی شفقت جو قدر تمام مان کو پوچھو جن کا والد جدا تھی ہویا والد دی دعا والد جو رحم والد جو پیار اماں جو پیار ان دی قدر تو ہا ون ان مان کو پوچھو جن کا دنیا میں والد جدا تھی ہویا ہے یہ بولو ایک اللہ رب العالمین تمام دے والدین جی دعاؤں بڑی کے رحمت دی برکت رکھی ہے وقت وقت بلکہ کوشش کرنا کرو والدین جو ادب احترام کرو خیال کرو ان کو دعاؤں پڑھتا کرو اللہ رب العالمین کا دعا ہے اللہ رب العالمین اساں جمی مسلمان کے پانے والدین جو ادب احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ